अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब फैमिली, कैसे हो आप सब। आई होप कि आप सब ठीक होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी ठीक हूँ। तो गर्मी बहुत ज़्यादा है, बहुत ही ज़्यादा गर्मी है। सूरज तो आजकल अपनी बादशाही पर उतरा हुआ है और हमें हमारी औकात में रखा हुआ है उसने। तो मैं बना रही थी मैकरोनी। बच्चे काफ़ी दिनों से ज़िद कर रहे थे कि मैकरोनी बना कर दें। तो असल में मुझे मैकरोनी बनाने का मज़ा आता है सर्दियों में। सर्दियों में मज़े की सब्ज़ियाँ होती हैं, मटर होते हैं, गाजरें, शिमला मिर्च, हर चीज़ फ्रेश होती है और आसानी से मिल भी जाती है। और शहरों में तो शायद अभी भी मटर वगैरह गाजरें मिल जाती होंगी, लेकिन हमारे देहातों में बहुत मुश्किल है। तो बहुत ही मुश्किल से बंद गोभी मिली है और शिमला मिर्च के लिए पता नहीं कितनी शॉप पे गया है मेरा बेटा, तो फिर लेके आया। तो बस अपनी ज़िद पूरी करवानी थी, तो मैं बना रही थी मैकरोनी। तो बच्चे भी स्कूल से आ गए थे और इतनी शदीद गर्मी थी, तो पहले उन्हें मिल्क शेक बना के दिया। तो फिर थोड़ी देर बाद मैकरोनी बन गई थी तो वो दी और बच्चों को कहा कि रेस्ट करें, बाहर नहीं जाना, बहुत ज़्यादा गर्मी है। और बच्चे कोशिश करते हैं कि छुट्टी हो गई है, 10:30 बजे छुट्टी हो जाती है, तो उन्हें ये होता है कि चलो हम थोड़ी देर ना खेलने कूदने जाते हैं। तो उस वक्त इतना सूरज आग बरसा रहा होता है। तो मेरी कोशिश यही होती है कि बच्चों को 5 बजे के बाद ना इजाज़त दूँ कि बाहर जाके खेलें। तो बाकी आप सब सुनाओ, आप सब कैसे हो, आप सब की तरफ हालात कैसे हैं। मेरे ख़्याल में तो गर्मी हर तरफ अपने अरूज पर है। तो बाकी अल्लाह ताला अपनी रहमत की बारिश बरसाए। गर्मियों में ये है ना कि बारिश आ भी जाए तो उसके फ़ौरी बाद फिर वही हबस और वही गर्मी इतनी पहले से भी शदीद हो जाती है। तो खैर जून शुरू है, अल्लाह खैर करे, 2-3 माह गुज़र ही जाएंगे। तो मैं आज आपको ना एक बात बताती हूँ, बल्कि स्टोरी नहीं है, ये हकीकत है। तो मेरे ना हस्बैंड ने दुकान चेंज की है और दुकान की दराज में ना एक पुराना मोबाइल काफ़ी अरसे से पड़ा हुआ था, तो जो उन्हें तो तकरीबन भूल ही चुका था। तो न्यू दुकान से सामान निकलते वक्त मिला था, तो कभी इरादा बनता कि किसी को दे दूं, या कभी सोचता कि OLX पे पर लगा देता हूँ, शायद कुछ पैसे बन जाएंगे। मोबाइल अगरचे नया नहीं था, लेकिन बिल्कुल ठीक चल रहा था। तो मेरे हस्बैंड ने ना मोबाइल की तस्वीर खींची और 12,000 कीमत लगाकर OLX पर इश्तिहार दे दिया। तो 2 दिन गुज़र गए और आज एक ना नामालूम नंबर से कॉल आई। तो दूसरी तरफ एक धीमी सी आवाज़ थी, भाईजान मोबाइल अभी मौजूद है। तो हस्बैंड ने कहा कि जी बिल्कुल मौजूद है। तो वो थोड़ा रुका, फिर बोला, भाई अगर मोबाइल चलने में ठीक है तो मुझे दे दो, मेरे पास सिर्फ 10,000 हैं, अगर आप दे दें तो बड़ी मेहरबानी होगी। मेरा बेटा काफ़ी दिनों से ज़िद कर रहा है कि अब्बू मुझे मोबाइल लेकर दें। तो स्कूल के बाकी बच्चों के पास है और वो उदास हो जाता है। तो मैं मेहनत मज़दूरी करता हूँ, बड़ी मुश्किल से पैसे जमा किए हैं। और इसकी आवाज़ में ऐसी आजिज़ी थी कि कुछ लम्हों के लिए मेरे हस्बैंड कहते हैं कि मैं खामोश हो गया। लेकिन तो हस्बैंड कहते हैं कि पहले तो मैं खामोश हो गया, लेकिन फिर मैंने सोचा कि कारोबार में जज्बात नहीं देखे जाते। मैंने कहा, भाई 12,000 का लगाया हुआ है, लेकिन आप 11,000 दे दें तो ले जाएं। वो फ़ौरन मान गया, जैसे इसके लिए यही बहुत बड़ी बात हो। तो आज के दिन के वक्त ना वो मेरे हस्बैंड की ना दुकान पर आया। तो दुकान में भी उस वक्त काफ़ी रश था, तो लोग आ जा रहे थे। तो कोई चीज़ देख रहा था, कोई कीमत पूछ रहा था, लेकिन इस आदमी की शख्सियत सबसे अलग महसूस हो रही थी। वो दुबला पतला सा शख्स था, उम्र तकरीबन 35 या 40 साल तक होगी। तो कपड़े भी पसीने और गर्द गुबार से भरे हुए थे, तो जैसे सीधा मजदूरी से ही वापस आया हो। तो चेहरे पर थकन साफ नज़र आ रही थी, लेकिन आंखों में एक अजीब सी चमक थी, शायद अपने बच्चे की खुशी की थी। तो वो आहिस्ता आहिस्ता चलता हुआ मेरे हस्बैंड के काउंटर तक पहुंचा। तो तब उनकी नज़र ना, हस्बैंड कह रहे हैं कि मेरी नज़र उनके ना हाथ पर गई। तो वो ठीक से सलाम नहीं दे पा रहा था, हल्का सा पकड़कर हाथ ऊंचा किया। शायद कोई पुरानी चोट थी या फिर किस्मत की मार। खैर इसने जेब से बड़ी एहतियात से नोट निकाले
کچھ 1000 کے، کچھ 500 کے اور کچھ 100 کے مڑے توڑے سے نوٹ تھے۔ تو ایسا لگ رہا تھا جیسے اس نے نا ایک ایک روپیہ بڑی محنت سے جوڑا ہو۔ تو کہتا ہے بھائی پر آپ سے بات ہوئی تھی فون پر اور آپ نے 11,000 روپے مانگے تھے، تو یہ لیں پیسے۔ تو پیسے دیتے ہوئے نا اس نے مسکرا کر کہا کہ بھائی میرا بیٹا بہت خوش ہوگا، کافی عرصے سے نہ کہہ رہا تھا کہ ابو مجھے موبائل لے کر دیں، آج اس کی ضد پوری ہو جائے گی۔ تو وہ روز کہتا تھا کہ میرے سب دوستوں کے پاس موبائل ہے، سب موبائل کی طرف دیکھ کر ہوم ورک کرتے ہیں تو میرے پاس نہیں ہے، تو وہ روز اداس ہو جاتا تھا۔ تو آج وہ بہت خوش ہوگا، آج میں نے اس کی ضد پوری کر دی ہے۔ تو میرے ہسبینڈ نے نا موبائل اس کے حوالے کر دیا۔ تو اس نے موبائل ایسے پکڑا جیسے کوئی قیمتی خزانہ ہاتھ میں آ گیا ہو۔ تو وہ واپس سے آنے لگا تو ہسبینڈ کہتے ہیں کہ میری نظر نا اس کے ہاتھوں پر گئی، جو سخت کھدرے زخمی ہاتھ، وہ ہاتھ جو شاید دن بھر اینٹیں اٹھاتے ہوں گے، بوجھ کھینچتے ہوں گے، معذوری کی حالت میں بھی مزدوری کرتا ہوگا، دھوپ میں جلتے ہوں گے، صرف اس لیے کہ اس کے بچے کی خواہش ادھوری نہ رہ جائے۔ تو یہ بھی ایک قدرتی بات ہے کہ آج صبح جب میں ناشتہ بنا رہی تھی نا تو اتنی شدید گرمی تھی، تو میں ویسے ہی ایسی جیسے بندہ بات کرتا ہے نا، تو میں کہہ رہی تھی کہ اللہ جو یہ مستری لوگ کام کرتے ہیں، گھر بناتے ہیں، ان کا کیا ہوتا ہوگا جو بیچارے دھوپ میں کھڑے ہو کے سارا دن کام کرتے ہیں، ہمیں گھر بیٹھے ہوئے چین نہیں ہے، اور یہ کیسے کرتے ہوں گے، بس مجبوریاں ہیں نا اپنے بچوں کا پیٹ پالنے کے لیے۔ تو ہمیں نہیں پتہ تھا کہ آج ہی ہم یہ سب اپنی آنکھوں سے بھی دیکھیں گے۔ تو وہ نا دکان سے باہر نکل گیا، تو مگر میرے ہسبینڈ کہتے ہیں کہ میرا نا دل عجیب بے چینی میں مبتلا ہو گیا۔ تو میں سوچنے لگا کہ یہ موبائل تو میرے لیے صرف ایک پرانی چیز تھا، اس کا تو علم بھی مجھے نہیں تھا، لیکن اس باپ کے لیے یہ اس کے بچے کی مسکراہٹ تھی۔ اس نے شاید کئی دن اپنی خواہشات ماری ہوں گی، شاید کئی بار تھکا ہارا گھر گیا ہوگا، شاید اپنے لیے نئے کپڑے نہ لیے ہوں گے، صرف اس لیے کہ اس کا بچہ احساس محرومی کا شکار نہ ہو۔ تو میرا دل بھر آیا، تو میں فوراً دکان سے باہر نکلا اور اسے آواز دی، بھائی ذرا 1 منٹ رکیے۔ تو وہ چونک کر واپس آیا اور شاید اسے لگا کہ کوئی مسئلہ ہو گیا ہے۔ تو ہسبینڈ نے کہا کہ اس کے ہاتھ میں نا پورے 11,000 روپے واپس رکھتے ہوئے کہا یہ پیسے اپنے پاس رکھیں اور بچے کے لیے کچھ اچھا سا بھی لے جائیں۔ تو وہ چند لمحے ہسبینڈ کہتے ہیں کہ مجھے ایسے دیکھتا رہا، اس کی آنکھوں میں نمی تیرنے لگی، اس کی ہونٹ کانپ رہے تھے مگر الفاظ ساتھ نہیں دے رہے تھے۔ پھر اس نے بھری ہوئی آواز میں بس اتنا کہا، اللہ آپ کو خوش رکھے بھائی، اللہ آپ کی اولاد کو نیک اور فرما بردار بنائے، اور اللہ تعالیٰ آپ کے رزق میں ڈھیروں برکت دے۔ وہ بہت سی دعائیں دے رہا تھا اور وہ کہہ رہا تھا کہ میں نے پتہ نہیں میں کب سے یہ جمع کر رہا ہوں پیسے، میں نے ایک ایک روپیہ کر کے میں نے جمع کیا ہے، تو گھر کی ضروریات سے میں نے بچا بچا کے یہ علیحدہ رکھے ہوئے تھے کہ میرے بچے کی نا خواہش پوری ہو جائے۔ تو میں جب میرے ہسبینڈ بتا رہے تھے نا تو میں سوچ رہی تھی کہ والدین اپنی اولاد کے لیے کیا کچھ کرتے ہیں، کتنا کچھ کرتے ہیں۔ تو کہتے ہیں کہ وہ نا یہ کہتے ہوئے اس کی آنکھوں سے نا آنسو نکل رہے تھے اور وہ کہہ رہے تھے کہ میں نے تو عید پہ بھی پتہ نہیں کتنی عیدیں گزر گئی ہیں، میں نے تو اپنے کپڑے نہیں بنائے کہ میرے بچوں کی خواہش پوری ہو جائے، تو آج میرا بیٹا بہت خوش ہوگا۔ اور وہ موبائل جیب میں ڈال کر چلا گیا۔ تو ہسبینڈ کہہ رہے ہیں کہ میں بہت دیر تک نا دکان میں خاموش بیٹھا رہا، تو تب مجھے احساس ہوا کہ دنیا میں سب سے مضبوط انسان ایک باپ ہی ہوتا ہے، جو اپنی اولاد کی خوشی کے لیے اپنی تکلیف، اپنی تھکن، اپنی مجبوری سب بھول جاتا ہے۔ تو واقعی ہمیں اپنے والدین کی قدر کرنی چاہیے، کیونکہ ان کی محبت اکثر خاموش ہوتی ہے مگر سب سے سچی اور بے لوث ہوتی ہے۔ تو مجھے ان کی نا یہ بات سن کے اتنا خوشی بھی ہو رہی تھی کہ چلو آج اس کے نا بچے کی خواہش پوری ہو گئی ہے، وہ کتنا بچہ آج خوش ہو رہا ہوگا، اس کے ہاتھ میں یہ پتہ نہیں کتنا قیمتی تحفہ اس کے لیے ہوگا کہ میں نے اپنا موبائل لے لیا، وہ دوستوں کو بتائے گا خوش ہو کہ ہمارے بچے بھی ہیں، کسی بھی چیز کی ضد کریں، فرمائش کریں تو ظاہر ہے ہمیں پوری کرنی پڑتی ہے۔
تو اور وہ باپ کتنا خوش ہوگا جس نے اپنے بچے کی خواہش پوری کر دی ہے. تو اللہ تعالیٰ ان کے نصیب میں کرے اور اس کے بچے کو اس کا فرمان بردار بنائے. تو باقی کیسی لگی میری آج کی ویڈیو؟ اچھی لگی تو پلیز میرے چینل کو لائک سبسکرائب اور شیئر ضرور کیجیے اور مجھے دعاؤں میں یاد رکھیے. ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں. اللہ حافظ. اور ادھر میری میکرونی بھی تیار ہو گئی تھی. تو ضرور بتائیے کہ آپ کے یہاں بھی گرمی کا یہی شدت ہے، یہی زور ہے یا ہمارے یہاں ہی بہت زیادہ ہے. تو اللہ حافظ.